ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول زرداری کہتے ہیں کہ وہ گالم گلوچ اور ذاتیات کی سیاست نہیں کرتے۔ پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے جو غربت کا مقابلہ کرتی ہے۔ شجاع آباد میں کارکنان سے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی نے غریبوں کی خدمت کی ہے۔ ملک کا سب سے بڑا مسئلہ بے روزگاری ہے اور ہم نے ہمیشہ نوجوانوں کے روزگار کے لیے کام کیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کسانوں کی خدمت کی، شہید بھٹو نے ان میں زمین تقسیم کی تھی، ہم سمجھتے ہیں کسان خوشحال تو ملک خوشحال۔ بلاول بھٹو نے مزید کہا کہ کسان کارڈ سے بلا سود قرض ملے گا اور فصل کی انشورنس ہوگی۔